عمران خان آکسفورڈ کے چانسلر بننے جا رہے ہیں، اچھی بات ہے ایشیا کے لیے، پاکستان کے لیے، کیا ایشیا کے لیے یہ ایک پہلی دفعہ ہوگی کہ کوئی یہاں سے چانسلر بنے، تو میرے خیال میں تو ہم ساروں کو سپورٹ کرنا چاہیے، جو بھی ہیں، جس کا بھی جو ہو سکتا ہے وہ اپنی طرف سے کوشش کرے کہ انشاءاللہ وہ الیکٹ ہو جائے اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہو۔ فی الحال تو یہی ہے کہ ہماری طرف سے ہم، خان صاحب نے جیسے کہا کہ محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، وہ ہماری جو اس وقت اتحاد ہے اس کے وہ لیڈر ہیں، تو اگر انہوں نے آفیشیلی کوئی بات کرنی ہو، جو ان کی پروپوزل ہو یا جو ان کی بات چیت ہو، وہ محمود خان اچکزئی صاحب سے کر سکتے ہیں۔ بالکل انشاءاللہ ہم تو ہر جگہ پہ جو ان کا لیگل رائٹ بنتا ہے، بحیثیت ایک سابق وزیر اعظم، بحیثیت ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر، ان کو جو سہولیات چاہیے یا جو جین مینول کے مطابق ہوتی ہیں وہ ضرور ان کو ملنی چاہیے۔